کوئی بھی تین ایسے انبیاء اکرام علیہ السلام کے نام بتائیے جن کے نام میں حرف واو آتا ہو. حضرت یوسف علیہ السلام، حضرت یونس علیہ السلام، حضرت داؤد علیہ السلام، ماشاءاللہ، حضرت موسیٰ علیہ السلام. چلیں جی، جواب درست مان نہیں، جواب بالکل درست ہے. مسجد نبوی شریف کے قالین کا مبارک پیس اور 14 مبارک پانیوں کا مجموعہ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ.